लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। एक गांव में एक अल्लाह के वली रहते थे। एक गांव में अल्लाह के वली रहते थे और उस गांव का रिवाज ये था कि वो लोग मुर्गा पालते थे। मुर्गा क्यों पालते थे? ताकि मुर्गा बांग देगा तो सुबह उठेंगे। उस वक्त का अलार्म था वो, बांग मुर्गा देते। और मुर्गे की बांग भी बड़ी बाबरकत है। ये मुर्गे की जो बांग है वो क्यों होती है पता है आपको? अर्श के नीचे एक फरिश्ता है, तवज्जो करें आप, ध्यान है आपका। अर्श के नीचे एक फरिश्ता है। जब नमाज का वक्त आता है तो वो फरिश्ते की शक्ल मुर्गे जैसी है। वो मुर्गा नहीं है, वो है फरिश्ता, लेकिन उसकी शक्ल मुर्गे जैसी है। इसको अल्लामा दमीरी ने अपनी किताब में लिखा है, हयातुल हैवान के अंदर। हयातुल हैवान की असनाद वगैरह आप जानते हो, उलमा उससे बाखबर है, लेकिन सिर्फ जो वो फजीलत के बाब में पढ़ रहा हूँ। तो अल्लामा दमीरी लिखते हैं कि अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसकी शक्ल मुर्गे जैसी है, और जब इबादत का वक्त होता है तो वो मुर्गा आयत पढ़ता है, वो फरिश्ता आयत पढ़ता है। क्या पढ़ता है वो? क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। कुछ समझ में आया? क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। वो फरिश्ता आयत पढ़ता है, खड़े हो जाओ अल्लाह की इबादत के लिए अदब के साथ। तो वो अर्श के नीचे जो फरिश्ता मुर्गे की शक्ल का है, जब वो कहता है क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, तो जमीन के सारे मुर्गे उसकी आवाज को सुनकर उसकी आवाज में अपनी आवाज मिलाकर कहते हैं क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। हम कहते हैं मुर्गा बांग दे के कुकरुक्कू कर रहा है, कुकरुक्कू नहीं कर रहा है, वो कह रहा है क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, अल्लाह की इबादत के लिए अदब के साथ खड़े हो जाओ। इसीलिए सरकार की हदीस है, जब मुर्गा बांग देता है उस वक्त तो जो दुआ की जाती है अल्लाह दुआओं को कबूल कर लेता है। मुर्गे की बांग के वक्त तो दुआएं कबूल होती है, वो कुकड़ुक्कू नहीं करता, वो हम इंसानों को कहता है इबादत के लिए अदब के साथ खड़े हो जाओ। क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। अब यह एक अकीदे की बात सुन लो, बोलो वो फरिश्ता कहाँ है जो कहता है क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन? कहाँ है? बोलो कहाँ है? कहाँ है? अर्श के नीचे। और तुम्हारा मुर्गा 200, 500, 600 रुपये में खरीदा जाने वाला मुर्गा, गलियों में चरने वाला मुर्गा कहाँ है? जमीन पर है। बोलो अर्श दूर है कि जमीन दूर है? अल्लाह अकबर, इतनी दूर अर्श है, सातों आसमान के ऊपर अर्श है। उस अर्श के नीचे फरिश्ता कहता है क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, तो ये मुर्गा उसकी आवाज सुन लेता है। जब मुर्गा अर्श वाले फरिश्ते की आवाज को अल्लाह की अता से सुन सकता है, तो मदीने वाला मुस्तफा उम्मती की आवाज को क्यों, बगदाद वाला गौसुल आजम गुलामों की आवाज को क्यों नहीं सुन सकते? अजमेर वाले खाजा, लाहौर वाले दादा, दिल्ली वाले महबूब इलाही, कलियर वाले साबिर पाक हमारी सदाओं को क्यों नहीं सुन सकते? बात दूर निकल गई। तो अर्ज कर रहा था कि वो मुर्गा पालते थे। इसी तरह बाज सूफिया ने फरमाया है, सूफिया किराम ने लिखा है, और ये भी अल्लामा दमीरी ने भी इसको लिखा है कि सफ़ेद मुर्गा पालने से जिन्नात परेशान नहीं करते। घर में अगर सफ़ेद मुर्गा रखें तो जिन्नात परेशान नहीं करती। अल्लामा दमीरी ने लिखा है। आप कहेंगे क्या आप हयातुल हैवान खोल के बैठ गए? ऐसा नहीं है, बात निकली तो अर्ज कर दिया। हाँ, तो मुर्गा पाला उन्होंने, और बैल भी था हल चलाने के लिए, और गधा भी था बोझ उठाने के लिए, और कुत्ता था खेत की और घर की रखवाली करने के लिए। अल्लाह के वली थे। नींद से एक दिन उठे तो देखा कि गधा मर गया। बीवी आई, देखा गधा मर गया। औरतें तो औरतें होती है, तो गधा मर गया। कोई बात नहीं, अल्लाह का शुक्र करो, जिस हाल में रखे कोई ना कोई हिकमत होगी। दूसरे दिन बैल मर गया। अब आई ये देखिए कि बैल भी मर गया। कहा कोई बात नहीं, अल्लाह का शुक्र अदा करो, कोई ना कोई हिकमत होगी। कहा भाई
کھیت میں ہل کیسے چلائیں گے؟ کہا چھوڑ، وہ رزاق ہے، رزق دے گا، شکایت نہ کر، شکایت نہ کر، شکر کر، حمد کر اس کی، الحمدللہ الحمدللہ، دیا تو الحمدللہ، لیا تو الحمدللہ۔ تیسرے دن مرغا بھی مر گیا، چوتھے دن کتا بھی مر گیا، کل لو پورا گھر خالی ہو گیا۔ کہا چھوڑ بیوی، شکر کر، اس کا کام ہے، ہر کام میں حکمت ہے۔ پانچویں دن اس گاؤں کے اندر ڈاکو آئے، اندھیرا تھا، اس گاؤں میں ڈاکو اندھیرا تھا، جس کے گھر کے آنگن میں کتے تھے، ڈاکوؤں کی آواز سن کے انہوں نے بھونکنا شروع کیا، کتے کی آواز سن کے مرغوں نے چلانا شروع کیا، بیل اور گدھے کو دیکھ کے اندازہ کیا کہ اس گھر میں لوگ ہیں، اس گھر میں لوگ ہیں، سارے گاؤں والوں کو لوٹا بھی، قتل بھی کیا، مار ڈالا اور سب لوٹ کر لے گئے۔ جب ان کے گھر کے پاس آئے، اندھیرا تھا، نہ کتے کے بھونکنے کی آواز تھی، نہ مرغے کے چلانے کی آواز تھی، نہ گدھا کھڑا تھا، نہ بیل کھڑا تھا۔ سوچا اگر یہ گھر آباد ہوتا تو اس گھر میں بھی کچھ نہ کچھ وہ علامتیں ہوتی جو اوروں کے گھر میں تھی۔ یہ گھر ویران ہے، چلو آگے بڑھو۔ پورے گاؤں والوں کی جان بھی گئی، مال بھی گیا، سب گیا۔ جب صبح ہوئی، بیوی اور شوہر نے دیکھا تو شوہر نے کہا دیکھ، قدرت نے تیری 4 چیزیں لے کر تیری کتنی جان کی حفاظت فرمائی۔ جو ہوتا ہے اچھا ہوتا ہے، مایوس نہیں ہونا، مر جانے دو بیل کو، جان بچے گی، مر جانے دو مرغے کو، جان بچے، کوئی مایوس نہیں ہونا۔ ہمارا رب اللہ ہے، جس نے ماں کے پیٹ میں حفاظت کی ہے وہ دنیا میں حفاظت نہیں کرے گا۔ جس نے سانسوں کے بغیر زندہ رکھا ہے، ماں کے پیٹ میں ہم سانس لیتے تھے، پوچھو ڈاکٹروں سے، 4 مہینے کے تھے تو جان آ گئی تھی، سانسوں کے بغیر زندہ رکھا۔ سانسیں تو بعد میں، آخری ایام میں آئی سانسیں، لیکن سوچو صحیح، سوچو، حرکت ہو رہی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا، کھلا بھی رہا تھا، بغیر منہ کے کھلا رہا۔ جو بغیر منہ کے کھلا سکتا ہو وہ میرا اللہ ہے، اس لیے اس پر یقین رکھو۔ الحامدون۔ بیچارہ مولوی پوری زندگی یہی تقریر کرتا رہا کہ دور سے اللہ سنتا ہے، اللہ کے سوا دور کے کوئی نہیں سنتا۔ لیکن میں کہنا چاہتا ہوں مولوی جی، آپ نے بند میں پڑھا ہے، بند میں، آپ کی عقل بند ہے۔ اگر آپ کو پڑھنا ہے تو وہاں پڑھیے جہاں عشق رسول کے سرمے لگائے جاتے۔ ہاں، باب مدینۃ العلم سے رشتہ توڑ کر کسی کو علم کی خیرات کیا مل سکتی ہے؟ علی سے دور ہوئے تو در در کے بھکاری بن گئے۔ علم پڑھا، علم کی سمجھ، دور کی اللہ ہی سنتا، اللہ صاحب سنتے۔ ارے ملا جی، اللہ دور کی نہیں سنتا، باقی سب دور کی سنتے۔ ہاں، سمجھ میں آئی بات؟ آپ کہتے ہیں اللہ دور کی نہیں سنتا۔ کیوں نہیں سنتا؟ کیونکہ جو دور ہوتا ہے وہ دور کی سنتا ہے، وہ کسی سے دور ہی نہیں ہے۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید۔ اللہ کہتا ہے شہرک سے زیادہ قریب ہوں، اور ملا کہتا ہے کہ اللہ دور کی سنتا ہے۔ ارے وہ تیرا خدا ہوگا جو دور ہے، ہمارا خدا جس کے لیے لا الہ پڑھا ہے وہ ہماری جانوں سے زیادہ قریب ہے۔ پوری زندگی لا الہ پڑھا، ابھی تک اللہ کی معرفت نصیب نہیں ہوئی۔ تجھے نہیں پتا معرفت خدا ڈائریکٹ نصیب نہیں ہوتی جب تک اس کے دوستوں سے رابطہ نہ ہو جائے۔ یہ سنیوں کا مقدر ہے کہ عبد القادر جیلانی جیسا اللہ کا دوست بھی ہماری جماعت میں ہے، اور معین الدین اجمیری جیسا اللہ کا دوست بھی ہماری جماعت میں ہے۔ ہمارے دین کی حقانیت کے یہ دونوں شاہد ہیں، معین الدین اجمیری، محی الدین جیلانی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ برا نہیں مانے، آپ کہیں گے کہ غصے میں آپ نہیں بھائی، جو اللہ کو گالی گیا اللہ دور کی سنتا ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ اللہ جان سے زیادہ، شے رگ سے زیادہ قریب، اور نبی بھی سنتے ہیں۔ کیا مقدر ہے مومنوں کے، اللہ شے رگ سے زیادہ قریب، اور نبی النبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی جانوں سے زیادہ قریب۔ کیا شان ہے مومنوں کی، نہ یہ دور ہے نہ وہ دور ہے۔ اسی لیے جو لوگ وہ شعر پڑھتے ہیں نا کہ ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے، یہاں وہاں نہیں ہے میرے عزیز،
یہ اعلیٰ حضرت کا شعر نہیں، یہاں سے پکارے وہاں، وہ بہت محتاط لکھتے ہیں، کسی اور نے لکھ دیا ہوگا یہاں وہاں، انہوں نے یہ کہا دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان لالے کرامت پہ لاکھوں سے۔ اب آپ کہیں گے کہ وہ تو جان سے زیادہ قریب ہے تو پھر دور کی کیسے سنیں؟ یہی تو بات ہے، اللہ کے لیے قید نہیں ہے، مومن کی فرق ہے۔ کیا کہا؟ نحن اقرب الیہ من حبل، میں اب تمہاری شہرک سے، لیکن حضور کے لیے قید لگائی، النبی اولا بالمؤمنین، مومنوں کی قید لگائی، تو مومن کے علاوہ اور بھی تو ہے، تو پھر وہ تو دور ہی رہتے ہیں نا، یہ بات ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے مطلقاً کہا کہ میں تمہاری شہرک سے